मसीह के पुरफजल और बाबरकत नाम में आप सबकी सलामती हो। नाजरीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम सुच्चे मोती और मैं हूं आपका मेज़बान बिशप डोमिनिक जावेद। नाजरीन, पिछले प्रोग्राम में हमने मजूसियों के बारे में पढ़ा। मजूसी कौन थे, कहां से आए और कहां गए और उनका मकसद क्या था। आज इस प्रोग्राम में हम सीखेंगे उन चरवाहों के मुतल्लिक जिन्हें खुदा के मुकर्रब फरिश्ता ने आकर पैगाम दिया। नाजरीन, आज हमारे साथ मेहमान हैं, किसी भी तारफ़ के मोहताज नहीं, बिशप यूसुफ सुहेल साहब। बिशप, आपको वेलकम करते हैं इस प्रोग्राम में सुच्चे मोती में। शुक्रिया बहुत बहुत आपका, फजल टीवी का और उसकी सारी इंतज़ामिया का और खुदा रूल कुद्दस का, जिसने हमें मौका दिया कि हम उसकी कलाम की गवाही के लिए यहाँ इकट्ठे हैं। और शुक्र है खुदा रूल कुद्दस का जिसने हमें ये मौका दिया कि हम कलाम की सच्चाइयों को बयान करें। नाजरीन, बिशप साहब चेयरमैन हैं बिशप्स काउंसिल ऑफ पाकिस्तान के, चेयरमैन हैं असेंबलीज ऑफ बिलीवर्स के, और आज हम इनसे बातें सुनेंगे उन चरवाहों के मुतल्लिक जिनके पास खुदा का मुकर्रब फरिश्ता आता है पैगाम लेकर। इसे पेशतर के हम बिशप से गुफ्तगू करें। आइए हम करते हैं दुआ और इस दुआ में रहनुमाई करेंगे बिशप यूसुफ सुहेल साहब। आए हम खुदावंद के हजूर अपनी दुआओं को रखें। बहरोबार के खालिक और मालिक, नहायत प्यार करने वाले खुदा, शुक्रगुजार हैं इन लम्हात के लिए तो जो हमें मौक़े फ़राहम करता है। बाप उस्मानी, हम तो मुशर्रफ बेटे की तरह हमेशा तुझे सताते हैं, लेकिन तू हमेशा वफ़ादार बाप की तरह हमारा फ़िक्र करता है, हमें अपने जलाल के लिए इस्तेमाल करता है। आज के इस प्रोग्राम में हिकमत और दानाई की रूह अता फरमाना और पाक रूह को हमारा उस्ताद मुकर्रर करना, क्योंकि हमारे पास जितना इल्म है वो नाकस है, क्योंकि दुनियावी है। और कलाम मुक़द्दस चूँकि इल्हामी मज़हब है, इल्हामी तालीम है, इसलिए जब तक तेरा कलाम मुक़द्दस हम नहीं सीख सकते, जब तक तेरा पाक रूह हमें नहीं गाइड करता। हम अपने सारी ज़िंदगी में, इस सारे प्रोग्राम में पाक रूह की रहनुमाई चाहते हैं। ये सब कुछ मांगते और पा लेते हैं मसीह यीशु के पुरफज़ल और जलाली नाम में, आमीन। आमीन। नाज़रीन, आइए हम किताब मुक़द्दस में से लूका तबीब की इंजील उसका दूसरा बाब 14 आयत से 20 आयत तक पढ़ेंगे। खुदा के कलाम में लिखा है, आलम बाला पर खुदा की तमजीद हो और ज़मीन पर उन आदमियों में जिनसे वो राज़ी है सुलह। जब फरिश्ते उनके पास से आसमान पर चले गए तो ऐसा हुआ कि चरवाहों ने आपस में कहा कि आओ बैतलहम को चलें और ये बात जो हुई है और जिसकी खुदावंद ने हमको खबर दी है देखें। पास उन्होंने जल्दी से जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और उस बच्चा को चरनी में पड़ा पाया और उन्होंने देखकर वो बात जो उस लड़के के हक में उनसे कही गई थी मशहूर की। और सब सुनने वालों ने इन बातों पर जो चरवाहों ने उनसे कही तअज्जुब किया, मगर मरियम इन बातों को अपने दिल में रख कर गौर करती रही और चरवाहे जैसा उनसे कहा गया था वैसा ही सब कुछ सुनकर और देखकर खुदा की तमजीद करते हुए लौट गए। पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बाइसे बरकत। खुदा उनका शुक्र हो, आमीन। बिशप साहब, हमने बड़ी प्यारी सी बात खुदा के कलाम में से हमने पढ़ी है। इससे पहले हम देखते हैं कि 8वीं आयत में लिखा है कि उस इलाका में चरवाहे थे जो गल्ला की निगाहबानी करते थे और खुदा का फरिश्ता उनके पास आकर खड़ा हुआ। सही। और खुदावंद का जलाल उनके चौगिर्द चमका और वो नहायत डर गए। और ये बड़ी प्यारी सी बात हम खुदा के कलाम में सीखते हैं कि खुदा का फरिश्ता चरवाहों के पास आया। पहली बात तो ये कि ये चरवाहे थे कौन जिनके पास खुदा अपने फरिश्ते को भेज देता है। चरवाहे कौन थे? एक्चुअली हमारे खुदावंद यीशु मसीह जो है उनका एक एक अमल जो है, एक एक कही हुई बात जो है ना, उसके पीछे बहुत बड़ी बड़ी फ़िलासफ़ी है। अपनी ज़मीनी ज़िंदगी में आपको याद होगा
کہ مسیح یسوع نے کہا تھا تم میں جو بڑا بننا چاہتا ہے وہ چھوٹا بنے، بچے کی مانند بنے۔ پھر ایک جگہ لکھا تھا کہ خداوند نے کمزوروں کو چن لیا تاکہ طاقتوروں کو شرمندہ کرے۔ اب چرواہے جو ہیں، اگر ہم اس کی بیک ہسٹری کو دیکھتے ہیں، اس وقت کے ماحول کو دیکھتے ہیں، تو چرواہے جو تھے وہ اس معاشرے کے غریب ترین لوگ تھے، جو علاقے سے باہر جا کر اپنا الگ سے ایک مقام بنا لیتے تھے اور وہاں پر وہ بھیڑ بکریاں، گدھے، گدھیاں، اس طرح کے جانور پالتے تھے اور ان کو الگ رکھا جاتا تھا، اور وہ جیسے کہہ سکتے ہیں لوئر کلاس کے لوگوں کو چرواہے کا کام کرتے تھے، اور رد کیے ہوئے آپ کہہ سکتے ہیں کہ ان کا کام معاشرے کے ساتھ کوئی سوشل ان کی ایکٹیویٹیز نہیں ہوتی تھی، بس ان کا جانوروں کو پالنا اور وہاں سے وہ جو اس کی پروڈکٹ ہوتی ہے وہ دینا، مطلب وہ آپ کہہ سکتے ہیں کہ وہ رد کیے ہوئے لوگ تھے، اور نہ تو وہ پڑھے لکھے تھے اور نہ ہی وہ اتنا امیر تھے کہ کوئی ان کے پاس سوشل سٹیٹس ہوتا۔ لیکن ایک بات جو ابھی آپ نے کی ہے وہ یہ ہے کہ آخر کار خدا نے ان کو ہی کیوں فرشتے کے ذریعے دعوت دی مسیح یسوع کا دیدار کرنے کے لیے۔ بائبل مقدس ہمیں سکھاتی ہے، وہ کہتی ہے کہ تو نے مجھے نہیں بلکہ میں نے تجھے چن لیا، یعنی کہ ہم اپنی ساری محنت سے، اپنی ساری پارسائی سے خداوند کے پاس نہیں جا سکتے جب تک وہ نہیں ہمیں چنتا، اور جس کو وہ چنتا ہے، آپ بھی لیڈر ہیں اور ہم بھی طالب علم ہیں، کہ جس کو وہ چنتا ہے اس کو ماں کے پیٹ سے چن لیتا ہے۔ یہاں پر کیا ہوا، یہ چرواہوں کو ایسے ہی نہیں چن لیا گیا۔ اگر ہم آگے جا کر ان کو دیکھتے ہیں کہ انہوں نے جیسے ہی فرشتے کو دیکھا وہ ڈر گئے اکارڈنگ ٹو بائبل، لیکن جیسے ہی فرشتے نے وہ پیغام دیا، کپڑے میں لپٹاؤ اور چرنی میں پڑا ہوا پاؤ گے، جیسے ہی یہ پیغام سنتے ان کا ڈر ایک دم سے ختم ہو جاتا۔ اس سے تھوڑا سا یہ پتہ چلتا ہے کہ ان میں ساری تعداد جو تھی وہ کلام کے نوشتوں سے ناواقف نہیں تھی۔ کہیں نہ کہیں انہوں نے سنا تھا کہ دیکھو ایک کنواری حاملہ ہوگی۔ اگر یسایہ کی کتاب انہوں نے سنی ہوگی، کیونکہ اس وقت جو تھا مذہب کو جو تھا وہ پریفرنس دی جاتی تھی، تو ان کے ذہن میں تھا، لیکن جیسے ان کو پیغام ملتا ہے وہ نہ تو اپنی بھیڑ بکریوں کی فکر کرتے ہیں کہ ہم چلے جائیں گے تو پیچھے کون سنبھالے گا، نہ وہ اپنے گھر بار کی فکر کرتے ہیں، وہ اس امان کامل کا اظہار کرتے ہیں کہ جو خدا کی طرف سے ان کو پیغام ملا، اور انہوں نے سب کچھ چھوڑ کر وہاں چلے گئے۔ اگر آپ وہاں کی جیوگرافی دیکھیں تو جہاں پر مسیح یسوع کی چرنی تھی اور جہاں پر گڈریے بیٹھے ہوئے تھے، یہ کوئی تقریباً 10-15 منٹ کا فاصلہ تھا۔ تو جیسے ہی ان کو پتہ چلا انہوں نے سب کچھ چھوڑا اور فوری طور پر وہ خدا کے موعود مسیح، جو مسیح یسوع جو دنیا کا نجات دہندہ تھا، جس نے آگے چل کر انسان اور خدا کا ملاپ کرانا تھا، اس کے دیدار کے لیے وہ وہاں پر چلے گئے۔ تو آپ نے پوچھا تھا تو فرشتے جو گڈریے تھے یہ کوئی اتنا سٹیٹس نہیں رکھتے تھے، ان پڑھ تھے اور رد کیے ہوئے لوگ تھے، لیکن خداوند اپنے جلال کے لیے انہی کو چنتا ہے اور ان کو دعوت دیتا ہے کہ آ کر میرے پیارے بیٹے کو دیکھو۔ بھائی صاحب، یہاں پر ایک اور سوال پیدا ہوتا ہے، جیسے آپ نے کہا کہ وہ رد کیے ہوئے لوگ تھے، غریب تھے، ناتواں تھے، ان کا کوئی سٹیٹس نہیں تھا، خدا نے پھر اپنے مقرر فرشتہ کو انہی کے پاس کیوں بھیجا؟ اس وقت کے حاکم کے پاس کیوں نہیں بھیج دیا؟ اس وقت کے امیر ترین لوگوں کے پاس کیوں نہیں بھیج دیا؟ صاحب استاط لوگوں کے پاس کیوں نہیں بھیج دیا؟ پھر انہی کے پاس کیوں بھیجا؟ خدا کا اس میں الہی مقصد کیا تھا؟ دیکھیں جی، اگر ہم کلام مقدس کو پڑھنے والے ہیں، ہم اپنی دعاؤں میں بھی دیکھتے ہیں، اور وہاں لکھا ہے کہ مبارک ہیں وہ جو ان دیکھے ایمان لائے۔ اب ابھی تک انہوں نے مسیح یسوع کو نہیں دیکھا، اس بچے کو نہیں دیکھا، ایک پیغام ملتا ہے اور وہ پیغام کے اوپر مکمل طور پر فوکس کرتے ہیں اور اپنا سب کچھ چھوڑ کر وہ بچے کو دیکھنے کے لیے چلے جاتے ہیں۔ یہ جو امان کی پختگی ہے یہ ہر ایک میں نہیں ہوتی۔
ہمیں بھی بہت ساری دفعہ بعض دفعہ باتیں کہی جاتی، بعض کو ہم رد کر دیتے ہیں، نہیں ایسے نہیں ہوگا، یہ ایسا نہیں ہوگا، لیکن یہ وہ لوگ ہیں، یہ وہ گروہ ہے جنہوں نے فوری طور پر کہا آؤ بیت الحم کو چلیں۔ یہ بات جو ہوئی ہے دیکھیں، فرشتے نے جب ان کو پیغام دیا تو انہوں نے کوئی کراس کویسچن نہیں کیا۔ جب فرشتے نے انہیں پیغام دیا وہ فوری طور پر اس پر ایمان لائے، کیونکہ وہ فرشتے نے خدا کا پیغام ان کو دیا، اور جیسے ہی انہوں نے چھوڑ چھاڑ کر وہاں گئے تو ان کی زندگی میں اس امان کے وسیلہ سے فوری طور پر ان کی زندگیوں میں کام ہوا، اور وہ کیا کرتے ہوئے لکھا کہ جب واپس آئے تو اس کی حمد و ثنا کرتے ہوئے اس کی بات کو آگے بڑھاتے، وہ خاموشی سے واپس نہیں آئے بلکہ وہ لوگوں کو بتاتے آئے کہ خداوند یسوع مسیح جو ہے وہ بادشاہ پیدا ہو گیا ہے جس کا ہم صدیوں سے ویسا میں سمجھتا ہوں کہ خدا نے اپنے اکلوتے بیٹے کو، جو پوری دنیا کا خالق اور مالک تھا، خدا کا بیٹا یسوع المسیح اپنا شاہانہ تخت اور تاج چھوڑ کر زمین پر آ جاتا ہے، اپنے آپ کو اس قدر پست کر لیتا ہے کہ اسے زمین پر رہنے کے لیے جگہ نہیں ہے، اسے اس چرنی میں جہاں پر جانور چارہ کھاتے ہیں وہاں پر اس قدر پست کیا کہ وہ چرنی میں آ گیا، اور خدا نے یسوع المسیح کو پسماندہ لوگوں کے لیے، غریب اور غربا کے لیے، اور ان لوگوں کے لیے جو معاشرے کے ستائے ہوئے لوگ تھے، معاشرے کے پچکے ہوئے لوگ تھے، ان کے لیے بھیجا۔ اور اگر خدا نے یسوع کو چرنی میں بھیجا تو خدا نے اپنے مقرب فرشتہ کو بھی ان لوگوں کے پاس بھیجا جو رد کیے ہوئے تھے۔ ناظرین، بڑی پیاری سی بات ہم اور خدا کے بندہ سے سنیں گے، سیکھیں گے۔ یہاں پر وقت ہوتا ہے ایک شارٹ بریک کا، کہیں بھی نہ جائیے گا۔ آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سچے موتی، صرف اور صرف فضل ٹیلی ویژن پر۔ ویلکم بیک ناظرین، آپ دیکھ رہے ہیں پروگرام سچے موتی اور میں ہوں آپ کا میزبان بشپ ڈومنک جاوید۔ بریک سے پہلے ہم بڑی پیاری بات چرواہوں کے حوالے سے کر رہے تھے کہ وہ معاشرے کے رد کیے ہوئے لوگ تھے۔ بشپ صاحب، ایک ہم بات کتاب مقدس میں سے اور دیکھتے ہیں۔ جب حضرت داؤد کا چناؤ ہوتا ہے، جب خدا کا بندہ سیموئیل مسا کرنے کے لیے آتا ہے یسی کے بیٹوں کو، تو اس وقت بھی ہم دیکھتے ہیں کہ داؤد کے والد کا رد عمل کیا تھا۔ کیا آپ ناظرین کو یہ بتا سکتے ہیں؟ ہاں جی، ہم نے شارٹ بریک لینے سے پہلے آپ کہہ رہے تھے تو بشپ صاحب، یہ نہیں بات کہ اس کے پاس جگہ نہیں تھی۔ آپ جانتے ہیں کہ ساری دنیا کے وسائل، ساری کائناتوں کے وسائل جو ہیں ان کا مالک مسیح یسوع ہے، ٹھیک ہے، وہ خداوند کے ساتھ شروع سے موجود ہے۔ چرنی میں پیدا ہونے کا ایک کنسیپٹ جو ہے اس کی آپ نے وجہ تھوڑی سی آپ خود بھی بیان کر چکے ہیں کہ وہ چاہتا یہ تھا کہ میرے تک پہنچنے کے لیے کسی کو کوئی رکاوٹ نہ آئے۔ اگر وہ کسی اعلیٰ محل میں پیدا ہوتا تو شاید ان چرواہوں کو وہاں پر نہ جانے دیا جاتا۔ اور یہ چرواہے جو ہیں یہ شروع سے ہی، یہ چوپان جس کو کہتے ہیں، چوپان دوسرے لفظوں میں آپ پر رہنما بھی کہہ سکتے ہیں، کیونکہ آگے چل کر پوری انجیل مقدس میں ہمیں مسیح یسوع ایز اے چرواہا کہا گیا ہے۔ چرواہے کا مطلب ہے لیڈ کرنا، اور وہ کہتا ہے جہاں رکھوالی کرنا بھی، بیڑوں کی حفاظت نگہبانی کرنا، ان کے لیے چارے کا انتظام کرنا، وہ بہت ذمہ داری کی کام ہے۔
اور وہاں پر ہم دیکھتے ہیں جو آپ نے بات کی، جب سیموئیل نبی خدا کے نیکسٹ بندے کا، خدا کے نئے سورما کا، خدا کے نئے بادشاہ کا انتخاب کرنے کے لیے آتا ہے اور خدا اس کو بھیجتا ہے، تو یسی کے پاس جب آتا ہے تو وہ فردن جو ہے نا اپنے بیٹوں کو پیش کرتا ہے، لیکن سیموئیل ہمیشہ اس سے پوچھتا ہے کہ کیا تیرا کوئی اور بیٹا بھی ہے؟ بعض اوقات ہوتا کیا ہے کہ ہم دنیاوی جاہ و جلال کو دیکھتے ہیں، ہم قد کاٹ کو دیکھتے ہیں، ہم خوبصورتی کو دیکھتے ہیں، اور باپ کی بھی یہی مرضی تھی میرا یہ بیٹا بادشاہ کے لیے مسا ہو ہاں جائے، جی۔ یہ ہو جائے، یہ ہو جائے. لیکن خدا کی پلاننگ جو ہوتی ہے وہ اور ہوتی ہے۔ اب خدا چاہتا تھا کہ داؤد کو مقرر کرے، اور جب انہوں نے آخر میں پوچھا کہ تیرا کوئی اور بیٹا بھی ہے، کہتا ہے جی میرے یہی تقریباً بیٹے ہیں، ایک بیٹا ہے چھوٹا، لیکن وہ اس کا تو کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، وہ تو بھیڑ بکریاں چراتا ہے، تو وہ اس جو ہے نا ڈیزگنیشن کے لیے ٹھیک نہیں ہے۔ لیکن جیسے کہ ہم نے آگے جا کر یہ دیکھا، جب مسیح یسوع کی پیدائش پر فرشتہ آتا ہے تو اس وقت بھی کسی کا یہ تصور بھی نہیں تھا کہ خدا کے فرشتے ان کو ہدایت دینے کے لیے چرواہوں کے پاس جائے گا، اور وہاں بھی ایسا ہی ہوا۔ جب وہ سامنے آتا ہے داؤد بادشاہ، تو سیموئیل کہتے ہیں ہاں یہی ہے جس کو خدا نے چنا ہے۔ تو بشپ صاحب، بائبل مقدس میں چرواہے کی اہمیت سے آپ انکار نہیں کر سکتے۔ خدا وقتاً فوقتاً جو ہے چرواہے کی مثال دیتا رہا ہے، اور پھر یہاں پر ہم یہ جو دیکھ رہے ہیں کہ چرواہوں کو ان کی امان کے وسیلے سے اتنی برکت دی، اور انہوں نے سب سے پہلے جو خداوند یسوع مسیح ہے ان کے دیدار کی سعادت انہوں نے حاصل کی، سب سے پہلے، بلکہ پیغام بھی سب سے پہلے انہیں ملا، اور یہ میں سمجھتا ہوں یہ سعادت کوئی عام سعادت نہیں ہے۔ ناظرین، آپ سن رہے ہیں کہ سب سے پہلے یسوع المسیح کا دیدار بھی انہوں نے کیا، چرواہوں نے، اور خدا کے مقرب فرشتہ نے پیغام بھی انہی کو دیا، کیونکہ خدا کا بیٹا دنیا میں اپنے آپ کو اس قدر پست کرتا ہے کہ ہمارے لیول پر آ جاتا ہے۔ اور پھر بشپ صاحب ایک اور بات ہم خدا کے کلام میں سے دیکھتے ہیں کہ جب فرشتوں نے یسوع المسیح کا دیدار کر لیا، یسوع المسیح کو دیکھ لیا، تو اس کے بعد ان کی زندگیاں تبدیل ہو گئی۔ اور اس سے پہلے بھی ہم ایک اور واقعہ کو اگر ناظرین کے ساتھ شیئر کریں، وہی جو بھیڑوں کے رکھوالے ہیں، ان کی حفاظت اور نگہبانی کرتے ہیں، کوئی بھیڑوں کو چرا نہ لے، کوئی ان کی بھیڑوں کے اوپر کسی جنگلی جانور کا حملہ نہ ہو جائے، وہ سارا کچھ بھول جاتے ہیں۔ اپنا مال و متاع، اپنا وہ سارا جو ان کی وہ ٹوٹل جاگیر تھی، اسے بھول جاتے ہیں، سارا کچھ چھوڑتے ہیں اور یسوع کی تلاش میں چل نکلتے ہیں۔ آج ناظرین ہمیں ضرورت اس بات کی ہے کہ ہم اپنے کمفرٹ زون سے نکلیں یسوع کی تلاش کے لیے۔ ہم اپنے چیزوں کی فکر میں لگے رہتے ہیں، ہم کبھی بھی ایسا نہیں سوچتے۔ چرواہوں کی زندگیاں ہمیں سکھاتی ہیں کہ انہوں نے اپنا سب کچھ چھوڑا اور یسوع کی تلاش میں چل نکلے۔ ویسا میں ذکر کر رہا تھا کہ جب انہوں نے یسوع کا دیدار کر لیا تو اس کے بعد ان کا رد عمل کیا تھا؟ دیکھیں، ہمیشہ کہتے ہیں کہ رائٹ ٹائم پر رائٹ ڈیسیژن جو ہوتا ہے نا، وہ بہت اہمیت کا حامل ہے۔ جیسے ان کو پیغام ملا، انہوں نے فوری طور پر یہ ڈیسیژن لیا کہ آؤ ہم بیت لحم کو چلیں۔ سستی نہیں کی، کیونکہ جب ہم کوئی ڈیسیژن لینے میں سستی کرتے ہیں، خصوصی طور پر نیکی کے کاموں میں، تو پھر ابلیس جو ہے اس کو ہم موقع دیتے ہیں اور وہ طرح طرح سے ہماری زندگی میں رکاوٹیں کھڑی کرتا ہے۔ لیکن یہاں پر چرواہوں نے فوری طور پر اس پر فیصلہ کیا اور وہ بیت لحم کی طرف چل پڑے۔ بشپ صاحب، یہاں پر ایک اور امر بڑا قابل ذکر ہے۔ ایک چرواہا نہیں تھا، لیکن ان کا فیصلہ متفقہ تھا۔ انہوں نے فیصلے پر اتفاق کیا۔ آج ہم دو شخص ایک جگہ پر بیٹھتے ہیں تو ہم کسی ایک ڈیسیژن پر، ہم اپنی رائے پر، ہمارے جو ہیں وہ ڈیسیژن مختلف ہوتے ہیں، ہم متفق نہیں ہوتے۔ انہوں نے اتفاق کیا آپس میں، تو تب وہ چل نکلے۔
चरवाहों की ज़िंदगी से हम बड़ा कुछ सीख लेते हैं। एक तो उन्होंने फौरी रद्द-ए-अमल उनका, हाँ जी, फिर उनका इत्तेफाक करना, हाँ जी, सुस्ती ना करना मालो मता की और कुर्बानी मालो देना, मता की कुर्बानी फिक्र देना, ना कुर्बानी देना, करना, छोड़ देना। खुदा उनका मालिक था। हाँ जी, हम देखते हैं किताब मुकद्दस में और पूरी तारीख में उनके उनके रेवड़ को कुछ भी नहीं हुआ। हाँ जी, जब हम खुदावन की तरफ चल निकलते हैं तो हमारा मालो असबाब जो है वो महफूज वो होता है। सारा का सारा महफूज रहता है। फिर मैं वही उसी सवाल पर आता हूँ कि जब उन्होंने यस्सु को देख लिया तो फिर उनका रद्द अमल क्या था, उन्होंने क्या प्रेजेंट किया फिर अपने आप को? इससे पहले हम बात करें, देखें आप, जब मजूसी चले हैं तो उनको एक हेरोदस की सूरत में एक रुकावट सामने आई, ठीक है। लेकिन चरवाहों के मतलब ये है कि वो जैसे ही चले हैं फौरी तौर पर वो चरनी तक पहुंच गए। और आपका सवाल, जब वहाँ पर पहुँचे हैं तो फिर क्या हुआ, उसके सिले में खुदा क्या करता है, जैसा कि लूका 2 बाब उसकी 16 आयत में लिखा है, पास उन्होंने जल्दी जाकर मरियम और यूसुफ को देखा और बच्चे को चरनी में पड़ा पाया। अब सबसे बड़ी बात, जब आप दुनिया के खालिक को अपने सामने पाते हैं, आप उस बच्चे को देखते हैं जिसका सदियों से तज़किरा हो रहा है, जिसके मतलब अंबिया कराम पेशीन गोइयाँ करते हैं। जब उन्होंने उसको देखा तो उन्होंने खुदावंद की हम्द की, खुदावंद के गीत गाए और उन्होंने एक तरह से निजात को अपनी आंखों से देख लिया। और वो वापसी पर खामोशी से नहीं आगे, मुंह छिपाकर वापस नहीं आगे, बल्कि चर्चा करते हुए वो वापस आए। और यही बात है कि हम बदी का चर्चा तो बड़े अच्छे ज़ोर से करते हैं, ज़ोर शोर से करते हैं, लेकिन नेकी के कलाम को हम आगे फैलाते नहीं हैं, चर्चा नहीं करते। अगर हम बागे अदन में देखें तो खुदा रोज़ आदम के पास आता है और उसको कलाम सुनाता है, और यकीन जानी इब्लीस एक दिन ही आता है और पिछला कलाम भूल जाते हैं। और उसकी फिर उसने आगे चर्चा की, अम्मा हवा ने आदम को खिलाया, और यही आज भी हो रहा है। जब हम कोई अच्छी बात सुनते हैं तो हम उसका जिक्र नहीं करते, लेकिन अगर हम कोई बुरी बात देखते हैं तो शाम तक वो वायरल हो चुकी होती है। लेकिन यहाँ पर हम देखते हैं कि चरवाहों ने बुरी बात की चर्चा नहीं की, बल्कि अच्छी बात की चर्चा की और खुदावंद के जलाल का चर्चा किया और उस वादे की तकमील का चर्चा किया जो अंबिया कराम सदियों से हमें बताते आ रहे थे कि देखो एक बच्चा कुंवारी मरियम से पैदा होगा। बिशप साहब, एक हम आप भी खुदा का शुक्र है एवेंजलिज्म करते हैं, खुदा के पैगाम को दूसरों तक पहुंचाते हैं। बेशुमार मेरे दोस्त भी खुदावंद की खिदमत करते हैं। अगर मैं ये बात कहूं कि सबसे पहले खुदा की तबलीग करने वाले, इब्ने आदम का चर्चा करने वाले ये पसमानदा लोग थे, गजरिए थे, तो क्या मैं हक बजानब नहीं हूं? बिल्कुल एग्जैक्टली आपने ठीक कहा है कि सबसे पहले एवेंजलिस्ट जो थे वो यही चरवाहे थे, जिन्होंने सबसे पहले यस्सु को और देखा। ना तो उनके पास बहुत ज़्यादा वसाइल थे जो आज हम रोना रोते हैं कि हम कैसे एवेंजलिज्म करें, हमारे पास तो ये नहीं है वो नहीं है। वो चरवाहों से सीख सकते हैं, उनके पास कोई सोर्सेज नहीं था, लेकिन उन्होंने भरपूर तरीके से एवेंजलिज्म की और भरपूर तरीके से मसीह यस्सु की गवाही दी और लोगों को बताया कि आज मुनज्जी पैदा हो गया। बड़ी प्यारी बात कि आज मुनज्जी पैदा हो गया है। कई दफ़ा हम देखते हैं कि हम अदना लोगों की तरफ से मुंह फेर लेते हैं। याद रखें कि खुदा का कलाम हमें ये नहीं सिखाता और खुदा के कवानीन में ये नहीं है। जब दुनिया का नजात दहिंदा बनी इसराइल का बादशाह दुनिया में आता है, अजली और अब्दी बादशाह दुनिया में आता है, खुदा का फरजंद, खुदा का इकलौता बेटा दुनिया में आता है, तो खुदा अदना लोगों को चुनता है। उन चरवाहों को जो मुआशरे का रद्द किया हुआ तबका थे, खुदा उन्हें चुनता है। इस खबर को किसी आम शख्स के जरिया उन तक नहीं भेजता, अपने मुकर्रब फरिश्ता के
वसीला से उन्हें बताता है, अपने पैगाम रसा फरिश्तों के वसीला से उन्हें बताता है। और फिर अगर वो पैगाम सुनते हैं तो वो उस पर फौरी उनका रद्द अमल हम देखते हैं। फिर मालो असबाब की फ़िक्र नहीं करते, हम ये भी देखते हैं। वो खुदावंद की तलाश में चल निकलते हैं, हम ये भी सीखते हैं। और फिर जब खुदावंद यीशु अल मसीह का वो दीदार कर लेते हैं, उसे देख लेते हैं, तो फिर ना सिर्फ उसे अपने तक रखते हैं, उसका चर्चा हर जगह पर करते हैं। और यही खुदा का पैगाम है आज जितने नाज़रीन आप सुन रहे हैं। क्रिसमस का पैगाम आपके लिए है। क्रिसमस का पैगाम यही है कि आप यीशु अल मसीह की उस खुशखबरी को दूसरों तक आम करें, और इसके लिए वसाइल की ज़रूरत नहीं है, इसके लिए फौरी रद्द अमल की ज़रूरत है, इसके लिए अपने आप को तैयार करने की ज़रूरत है और यकदम तैयार करने की ज़रूरत है। नाज़रीन, बड़ी प्यारी बातें हमने खुदा के बंदा बिशप यूसुफ सुहेल साहब से सुनी हैं। उन चरवाहों के मुतल्लिक याद रखें, जब तक हम अपने आप को तैयार नहीं करेंगे, हम खुदा की बादशाहत में उसके साथ शरीक नहीं होंगे। यहाँ पर प्रोग्राम का वक्त ख़त्म होता है। नाज़रीन, अगले प्रोग्राम में फिर आपसे मिलेंगे एक नए मेहमान के साथ। देखना मत भूलिए प्रोग्राम सुच्चे मोती, सिर्फ और सिर्फ फजल टेलीविज़न पर।